अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आवर प्रोग्राम सितारे और शख्सियत। मैं हूं आपकी होस्ट सादिया वारिस और मेरे साथ मौजूद हैं हर दिल अजीज़ नहायत ही मोहतरम जनाब साद अख्तर साहब, जो कि माहिर रूहानियात हैं। व्यूअर्स, हमारे प्रोग्राम के फॉर्मेट के बारे में आपको मैं रोज़ बताती हूँ, लेकिन आप फिर जानते ही होंगे, क्या एक दफ़ा फिर रिपीट कर दूँ कि आप फ़ोन में लाएंगे 0300 700 1963 और उसके बाद बताएंगे अपना नाम, अपने वालिद का नाम, अपने शहर का नाम और अपना मसला। और अगर मेरी कोई प्यारी सी सिस्टर हैं, वो शादीशुदा हैं, तो वो अपने वालिद के नाम के बजाय अपने शौहर का नाम बताएंगी, फिर बताएंगी अपना मसला। हम उसे हल करने की पूरी कोशिश करेंगे और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के करम से हल भी हो जाएगा। और आइए इसी के साथ अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। चलते हैं साद साहब की तरफ। और साद साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह का करम। ठीक ठाक? बिल्कुल ठीक ठाक। अच्छा साद साहब, आज मेरे जहन में एक सवाल है, मैं आपसे सवाल करना चाहती हूँ। अब आप साद साहब कहेंगे कि इसके जहन में तो रोज़ सवाल होता है। अच्छी बात है, सवाल करना चाहिए, उसका जवाब सारे नाज़रीन तक पहुँचता है। हाँ बिल्कुल। अच्छा साद साहब, तारीख का मुतालिया तो आपने किया है? जी बिल्कुल। ठीक है। मैं ये पूछना चाहती हूँ कि आपकी नज़र में सबसे ज़्यादा खुशकिस्मत इंसान कौन सा रहा है आज तक? सादिया, तारीख का मुताला करें तो मेरी ज़ाती राय में हो सकता कोई इत्तेफाक ना करे। मैं जिसको खुशकिस्मत तरीन इंसान समझता हूँ वो सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी। सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी? हाँ, ये मिस्र का हाकिम था और ये दुनिया का आखिरी शख्स है जिसने हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमैन शरीफैन का बोसा लिया था। सुभान अल्लाह। जिसने बोसा लिया और उसके बाद उसने वहाँ आगे आपके इर्द गिर्द जो है जहाँ आप तशरीफ़ फरमा है सीसा पिलाई दीवार, सीसा पिघला कर दीवार, क़यामत तक अब वो वहाँ कोई पहुँच पाएगा। अच्छा। तो वो मेरे नज़दीक इतना खुशकिस्मत इंसान कोई नहीं होगा कि जो वहाँ तक पहुँचा गो के। और फिर आप बुलावे पे आए सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी को कि ख्वाब में हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और कहा कि मुझे शर से बचाओ। ये उसकी खुशकिस्मती थी। तो आपने खुद ने अपने दर पे बुलाया ख्वाब में, 3 दफ़ा ख्वाब में तशरीफ़ लाए और फिर सर पर गोल्ड जी कॉलर। हाँ बिल्कुल, हमारे साथ हमारे प्रोग्राम के पहले कॉलर मौजूद हैं, देखते हैं कौन है। हेलो। वालेकुम अस्सलाम, कौन बात कर रही हैं? जी मैं जरीना बात कर रही हूँ पिंडी गेट से। जी जरीना, कैसी हैं आप? जी बहुत अच्छी आप। जी बताइए। साथ ठीक है? ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र। आपके सामने बैठे हैं, बिल्कुल फिट। आप लोगों की दुआएं हैं जी। जी ये एक रिश्ता आया है ना, उस दिन आपको बताया है कि इसका लड़के का नाम है शबीर। अच्छा, शबीर है लड़के का नाम। लड़के की उम्र कितनी है? उम्र 47 है। ठीक है। और कहाँ रहता है ये? उनके अबू का नाम है गुलाम सरवर। गुलाम सरवर रहता कहाँ पे है? जी रावलपिंडी। रावलपिंडी में। और आपकी उम्र? 50 साल। उस दिन कॉल की थी। 50 साल। अच्छा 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 अच्छा। साद साहब के पास सारा बायोडाटा है जी आपका। हाँ जी, ये बताना मेरी रिश्ता ठीक है मेरे लिए? मेरी बहन बात सुने, पहले तो इस बात को आपको पहले अप्रिशिएट करना चाहिए। मैंने आपसे कहा था कि चंद दिन ठहरें, आप ये पढ़ाई करें, इंशाल्लाह आपके लिए रिश्ता आएगा। पहले तो ये एडमिट करेंगे वाकई बात दुरुस्त साबित हुई ना। हाँ जी बहुत शुक्रिया। अभी बताए ना ये ठीक है भाई बंदा? हाँ ठीक है। आप इनसे रिश्ता तय करने के बाद आप फिर एक दफ़ा कॉल कीजिएगा या हमारे नीचे दिए गए नंबरों पे राब्ता कीजिएगा। हम आपको इसका बताएंगे जिससे मजीद बेहतरियाँ आएंगी। इस यहाँ आप आगे बढ़ें, इंशाल्लाह बेहतरियाँ होंगी इंशाल्लाह ताला। हेलो। जी जी इंशाल्लाह बेहतर रहेगा आपके लिए। हेलो। नहीं, लाइन ड्रॉप होगी। हाँ लाइन ड्रॉप होगी जी। बहुत बहुत शुक्रिया जरीना कॉल करने का। साद साहब ने तो आपको बता ही दिया कि जो ये रिश्ता है आपके लिए बहुत बेहतर रहेगा। आप करें आगे। ये लास्ट वीक की आखिरी एपिसोड पे इन्होंने कॉल की थी हमें और कहा था कि मैं पूछा था तो मैंने कहा था कि इंशाल्लाह अनकरीब मुझे आता हुआ नजर आता है। और अल्लाह का करम है कि देखिए आज की हमारी पहली कॉल ऐसी कि वाकई उनको रिश्ता जो काफी दिनों से मुंतजर थी। अच्छा जी साद साहब, एक और सवाल है। जी जी मुझे ये बताएं, क्या इंसान की गलतियाँ इसे फायदा पहुंचा सकती हैं कभी, या इससे इंसान अपनी गलतियों से सीखता है? हाँ बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये दानश्वर वाला क्वेश्चन है ये वाला, बहुत अल्लाह बात है। ये सारे नाज़रीन सुन लें, सादिया ने जो सवाल किया इसका जवाब जब तक कॉल नहीं आती आप जवाब सुनिए।
کہ اگر انسان سمجھدار ہو، اپنی غلطیوں کو پازیٹیو فریم آف مائنڈ کے ساتھ لے، تو یقین کریں انسان اپنی غلطیوں کو پہ غور کرے اور سبق سیکھے اور راہ راست پہ آ جائے، تو اس سے بڑا اچھا خوش قسمت انسان کوئی نہیں. لہٰذا دوسرے الفاظ میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ انسان غلطیاں انسان کے لیے فائدہ مند ہوتی ہیں. ہم انسان ہیں نا، بشری تقاضے ہمارے ساتھ لگے ہوئے ہیں، غلطیاں ہم نے کرنی ہیں. غلطیوں سے سیکھ گئے تو ہم بہت ذہین لوگ ہیں، اور دوسروں کی غلطیوں سے ہم نے کوئی سبق سیکھ لیا تو پھر ہم جینیس ہیں. ہم اپنی غلطیوں سے سیکھیں تو ہم انٹیلیجنٹ ہیں، لیکن اب دوسروں کی غلطیوں سے سبق سیکھ جائیں تو ہم جینیس ہیں. جی. لہٰذا غلطیاں کسی اچھا ساتھ صاحب، آج کی ینگ جنریشن کو بڑے کہتے ہیں کہ اس طرح نہ کرو، اس طرح کرو، ان کو بہت برا لگتا ہے جب ان کو سمجھاتے ہیں، اور ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ ان کا ایکسپیرینس ہوتا ہے، اور وہ ہمیں اس چیز سے روکتے ہیں کہ ہم کسی کوئی غلط راہ پہ قدم نہ اٹھا لیں یا کچھ ایسا کام نہ کریں جو وہ ان چیزوں سے گزر چکے ہوتے ہیں. اس لیے وہ ہمیں ہر ٹائم وقتاً فوقتاً گائیڈ لائن دیتے رہتے ہیں. لیکن آج کل کی جو ینگ جنریشن ہے اس کو بہت برا لگتا ہے کہ آپ ہمیں کیوں بتاتے ہیں، ہمیں خود اپنے اچھے برے کا پتہ ہے. میں نے ایک جگہ یہ پڑھا تھا کہ آج میں صبح ویسے ہی نیٹ پہ سرچنگ کر رہی تھی کہ عقل بادام کھانے سے اتنی نہیں آتی جتنی کہ دھوکہ کھانے سے آتی ہے. ہاں، تو اس لیے بجائے کہ ہم دھوکہ کھائیں کسی سے، جو ہمارے والدین یا کوئی بڑے لوگ ہمیں سمجھاتے ہیں، ہمیں اس پر عمل کرنا چاہیے. اور ساتھ ساتھ اس وقت ہمارے ساتھ کالر موجود ہے، کال لیتے ہیں. جی بالکل. ہیلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہی ہیں؟ سارا شہزاد. کون بات کر رہی ہیں؟ سارا شہزاد لاہور سے. سارا شہزاد لاہور سے. ہاں جی، مجھے تو پوچھنا تھا کہ میرا ایک شادی کی میرا نا نام چینج کر دیا گیا تھا، سارا کر دیا گیا تھا. پہلے آپ کا کیا نام تھا؟ پہلے مہناز نام تھا. کیا مہناز؟ ہاں جی، پہلے مہناز نام تھا، اب سارا رکھ دیا گیا. کس نام سے بتایا جائے گا؟ اچھا مجھے یہ بتائیے آپ کے والد صاحب کا کیا نام ہے اور آپ کا خاص اسپیسیفک کویشچن کیا ہے؟ یوسف. محمد یوسف ہے آپ کے والد کا نام؟ ہاں جی. اچھا، آپ کی عمر کتنی ہے؟ جی، آپ کی عمر کتنی ہے؟ 25/10/1987. اچھا، ٹھیک ہے. 26 سال تقریباً. آپ کا سوال کیا ہے؟ ہیلو. کال ڈراپ ہو گئی ہے ساتھ صاحب. جہاں تک ساتھ صاحب میرا خیال ہے یہ پوچھ رہی تھی کہ شادی کے وقت ان کا نام سارا رکھ دیا گیا اور پہلے ان کا نام مہناز تھا. آگے مجھے کچھ نہیں پتا ہے. دیکھیے ایسی صورت میں آپ سارا ہیں یا کچھ بھی ہے، مجھے تو اب پتہ نہیں کیونکہ ہمیں آواز کلیئر نہیں آ رہی تھی. اب آپ کو ریکمینڈڈ ہے کہ آپ ہمارے نچلے دیے کے نمبر پہ رابطہ کر کے تسلی سے بات کر لیجیے گا. ابھی اب ہم نے بھرپور کوشش کی ہے کہ آپ کال کو پراپرلی پک کر سکیں، لیکن وہ ایکسٹریملی سوری، ریگریٹس کہ ہم آپ کو سن نہیں پائے پراپرلی. ٹھیک ہے. اچھا ساتھ صاحب یہ بتائیں کہ صورت اور سیرت میں کیا فرق ہے؟ صورت اور سیرت، دیکھیے صورت جو ہوتی ہے نا اور سیرت بہت بڑا فرق ہے. صورت جو ہے نا یہ انسان کو دھوکہ دے سکتی ہے، جبکہ سیرت دھوکہ نہیں دے سکتی. اچھی سیرت کا انسان ہو تو وہ دھوکہ نہیں دیتا، جبکہ ڈوجنگ پرسنالٹی یعنی صورت دیکھی جائے تو اسی لیے صورت ضرور کاؤنٹ کرتی ہے انسان کی زندگی میں. اور لیکن صورت اور سیرت دونوں اگر اچھی ہوں تو وہ لکی انسان ہے. لیکن یہ آپ کا جو سوال تھا کہ صورت اور سیرت میں کیا فرق ہے، تو بہت بڑا فرق ہے. صورت جو ہے، اچھا صاحب اکثر بڑے لوگوں کو ہم نے یہ کہتے دیکھا ہے کہ صورت جو ہے وہ سیرت کو نہیں چھپا سکتی، جبکہ سیرت جو ہے صورت کو چھپا لیتی ہے. اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے، آپ کیا کہتے ہیں؟ جی سیرت جو ہے نا وہ پردہ ڈال لیتی ہے صورت پہ. دیکھیں آپ کئی ہیپی کپلز کو دیکھیں گے، بڑی خوشگوار زندگی گزار رہے ہیں. ہو سکتا ہے کہ خاوند بدصورت ہو، اتنا خوبصورت نہ ہو، بیوی بہت خوبصورت ہو، لیکن جو ہسبینڈ ہے وہ اتنی اس کے اندر کیپیبلٹیز ہیں، اتنی صلاحیتیں ہیں کہ وہ خوبصورتی کے ساتھ رشتے کو لے کے چلتا ہے. تو سیرت جو ہے وہ ڈومینیٹ کر گئی نا، اس کی صلاحیتیں اس کی صورت پہ کیموفلیج کر گئیں، کور کر گئیں. ٹھیک ہے. ساتھ صاحب اس وقت ہمارے ساتھ کالر ہیں، دیکھتے ہیں کون ہے. ہیلو. وعلیکم السلام. کون بات کر رہے ہیں؟ فہیم بات کر رہے ہیں فہیم راول پنڈی سے. فہیم ٹی وی کا والیوم کم کر دیں.
हेलो, जी कर रहे हैं। टीवी का वॉल्यूम बंद करने को कहा था, उन्होंने कॉल ही बंद कर दिया। अच्छा जी साहब साहब, देखिए ना असद, ये दुख हमें होता है जब कॉल आई मिलाई और फिर तो हमसे ज्यादा दुखी कौन होगा? अब सारा कुछ हसट किया हुआ है। अच्छा हम अपने व्यूअर्स को बार बार कहते हैं कि जब आप हमें कॉल करें टीवी का वॉल्यूम आप थोड़ा सा कम कर दिया करें, ताकि हमें जो आवाज़ रिपीट होके आ रही होती है यहाँ तक इंटरप्ट करती है वो ना करे, और हम आपका मसला जो आप हमसे पूछना चाहते हैं उसे सही तरीके से सुन सकें और फिर आपको एक अच्छी गाइडलाइन दे सकें। इस वक्त हमारे साथ जो कॉलर्स होते हैं, जो व्यूअर्स हैं, और वो हमारे साथ ऑन एयर अपना मसला जो है नहीं शेयर करना चाहते, कोई ऐसा मसला है तो वो ये कर सकते हैं कि जो नीचे स्क्रीन पर नंबर दिए जा रहे हैं, आप प्रोग्राम के बाद इन नंबर पर कॉल करके जान सकते हैं अपने मसाइल का हल। ठीक है, और रिपीट में भी आप हमारा प्रोग्राम देख सकते हैं आज रात को 2 बजे और अगले दिन दोपहर 12 बजे। जी साहब, आपसे मैं बात कर रही थी, क्या बात कर रही थी? सूरत और सीरत की बात कर रही है। सूरत जो है ना, इसमें कमी हो तो सीरत जो है उसको कर सकती है, लेकिन अगर इंसान की सूरत अच्छी है और सीरत अच्छी ना हो तो वो उसको कवर नहीं कर सकती है। ये जो है ना, ये दोनों का कम्बिनेशन अगर अच्छा हो तो इंसान खुशकिस्मत तरीन इंसान है। वैसे अगर सीरत अच्छी हो तब भी बहुत खूबसूरत है। जिसके अब एक इंतहाई खुशकिस्मत हमारे सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। अब उनकी जब हिस्ट्री पढ़े तो आंखों में आंसू आते हैं, वो कितने खुशकिस्मत थे, एक बहुत ही खुशकिस्मत। उनका यानी कि जन्नत की बिशारत उनको ज़िंदगी में दे दी गई। और मदीना पाक से एक रिश्ता आया तो बच्ची के वालिद ने इनकार कर दिया है कि मैं नहीं कर सकता बिलाल हबशी के साथ अपनी बेटी का रिश्ता, मैं नहीं कर सकता। लेकिन जब बच्ची को पता चला कि गुलाम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रिश्ता मेरे लिए ये, तो मेरे लिए इससे ज़्यादा खुशकिस्मती क्या हो सकती है, तो उसने पस पर्दा हाँ की। फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके वालिद को राज़ी किया। बहरहाल कहने का मतलब ये है कि सीरत जो होती है ये डोमिनेटिंग चीज़ है, सूरत जो है ये सेकेंडरी पोजीशन पे आती है, प्रायोरिटी जो है वो सीरत की है। ठीक है। सूरत और अच्छा साहब, आजकल का ऐसा दौर है कि हर शख्स पे एतबार नहीं किया जा सकता। हर शख्स के साथ आप अपनी पर्सनल बात या किसी भी किस्म की बात आप नहीं शेयर कर सकते, क्योंकि लोग जो हसद और जलन का शिकार हो जाते हैं। फिर अगर किसी को पता चल जाए आप इतना रिस्क कमा रहे हैं, या कि आम सी बात है आप पे बंदिश करवा देते हैं, हमारे सामने इतने हमारे जो है कॉलर्स हमें कॉल करके बताते हैं। अच्छा, आप हमारे व्यूअर्स को ये बताएं कि वो कैसे जाने कि उनके साथ मुखलिस कौन है, मुखलिस शख्स की पहचान कैसे की जाए? देखिए, मुखलिस आदमी जो होता है ना, वो जब भी आप उसके साथ बात करेंगे आपकी परेशानी पे मुतफिक्र होगा, यानी आपकी परेशानी सुन के परेशान होगा, खुशी की बात सुन के वो खुश होगा। ठीक है, ये बड़ा फर्क है। अगर कोई आदमी आपकी बात सुन के परेशान हो गया, आपकी खुशी सुन के खुश हो गया, वो आपको मुखलिस है। बेसिक चीजें आ जाए। चलिए जी साहब, हमारे प्रोग्राम में वक्त हो गया ब्रेक का। नाजरीन, हमारे प्रोग्राम में वक्त हुआ एक छोटी सी ब्रेक का, आपने कहीं नहीं जाना, हमारे साथ रहना। अभी वापस आते हैं छोटी सी ब्रेक के बाद। ब्रेक से वापस आने के बाद लेंगे आपकी फिर से लाइव कॉल। वेलकम बैक आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। ब्रेक से वापस आ चुके हैं, ले रहे हैं आपकी लाइव कॉल्स और आपको बता रहे हैं आपके मसाइल का हल। हमारे साथ जो व्यूअर्स हैं जो हमारे प्रोग्राम में कॉल करके अपने मसाइल का हल जानना चाहते हैं और वो ऑनलाइन अपना मसला शेयर नहीं करना चाहते, तो नीचे स्क्रीन पर जो दिए गए नंबर हैं आप उन पर कॉल करके प्रोग्राम के बाद भी जान सकते हैं अपने मसाइल का हल। और अपने व्यूअर्स को मैं ये बताती चलूँ कि आज इस प्रोग्राम के एंड में साथ साथ ने एक बड़ी सी ज़बरदस्त टिप देनी है। आप हमारे साथ रहिएगा और टिप को लिखने के लिए कागज पेंसिल अपने साथ रख लें। साथ साहब कॉलर हैं जी, वेलकम। हेलो हेलो, वालेकुम अस्सलाम, कौन बात कर रही हैं? बेटा मैं बख्तावर बोल रही हूँ, लाहौर से। बख्तावर बात कर रही हैं लाहौर से, कैसी हैं आप? बेटा अल्लाह का शुक्र है, आप सुनाओ। मैं ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र, अल्लाह का बहुत बहुत करम है। अल्लाह पाक ने बहुत इज्जत दी और आमीन। को बहुत अच्छी है ये भाई जो मेरे बैठे हुए हैं। हाँ, साथ साथ बिल्कुल। लोग हमारी
पढ़ाई कर लेते हैं। बड़ी बिल्कुल, मेहरबानी, बिल्कुल। शुक्रिया बहन। मैंने बेटा पूछना था भाई, मेरी बेटी है हम्म। तो बेटा उसके सामने आप कुछ लोग कहते हैं कि इसको या तो साया है, कुछ कहते हैं नहीं इसको ना जैसे कोई पागलपन का दौर है। तो बेटा आप- वो पढ़ती है, नमाज पढ़ती है, स्कूल जाती है, बहुत अच्छा है। आप ऐसा करें, आप बिल्कुल परेशान ना हो, लोगों की बातों पे आप कान ना धरें। आप अपनी बेटी का नाम बताएं। बेटा उसका नाम मुस्कान है। क्या ना- मुस्कान है। मुस्कान। और मुस्कान की उम्र कितनी है? उसकी बेटा भी 19 साल है। 19 साल है। और आपके शौहर का क्या नाम है? उसका नाम ये है, हेलो, जी जी, जी जी। बताइए। उसका नाम, तेरे शौहर का नाम हाँ जी, जी, हाँ जी। जी, हाँ जी। रफीक बाबा। रफीक बाबा। चलें जी, ठीक है। साथ साथ अच्छा ये नहीं, मैं पूछ रहा था। बेटा मैंने एक और पूछना था, 3 मेरे क्वेश्चन थे, अगर हाँ, वो हाँ, हाँ, सारे हाँ, जवाब दे रहे तो। जी जी, जी जी। बिल्कुल जरूर देंगे जी। साथ साथ तो बहुत खुश होते तो हैं। ये पूछना था कि भाई इंसान के नफ्स पे काबू कैसे पाना चाहिए, और दूसरा ये कि सोच को अच्छी करने के लिए क्या बना करें, और तीसरा कि गुस्सा खत्म हो जाए। अच्छा, तो इनके बारे में जरा मुझे बताना बेटा कि कोई जिक्र, कोई विरत, कोई इस तरह की कोई सूरत वगैरह पढ़ती हो जिससे चलें। गुस्सा भी खत्म हो जाए, नफ्स पे काबू भी हो जाए और सोच भी अच्छी हो जाए बंदे की। चलें जी, ठीक अभी है। आपको ऑन एयर जवाब आपको भी ऑन एयर जवाब देते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने का। और इस सवाल का जवाब तो मैं भी जानना चाहूंगी साथ साथ के कि किसी का गुस्सा कैसे खत्म करते हैं। आज मैंने किसी का गुस्सा खत्म करना है। बहुत शुक्रिया बेटा, बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you मेरी बहन, हाफिज़। बहुत जी, शुक्रिया। साथ साथ पहले तो जवाब ये गुस्सा कैसे ख़त्म किया जाए। हाँ, अगर आपको गुस्सा है, अगर आप चल रहे हैं तो तेज़ चल रहे हैं तो आहिस्ता चलें, चल रहे हैं तो खड़े हो जाएं, खड़े हैं तो बैठ जाएं, बैठे हैं तो लेट जाएं, पानी का गिलास पिएं और औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम ये कसरत से पढ़ें। और अपने काब नफ्स पे कैसे काबू पाया जाए, तो उसके लिए दिल का मजबूत होना ज़रूरी है। तो आप कलमा पाक का विर्द कसरत से किया करें। वैसे भी अफजल तरीन जिक्र कलमा पाक का विर्द है, ये करें। इंशाअल्लाह ताला ये आपके हालात बेहतर होना शुरू हो जाएंगे इंशाअल्लाह और ताला। आपका दीन इलाही की तरफ रजू भी हो जाएगा। बाकी आपने बेटी मुस्कान की बात की है तो माफ़ कीजिएगा मेरी बहन, मैं ये ऑन एयर आपसे बात शेयर नहीं कर सकता। आप बराए मेहरबानी हमारे दिए गए नंबर पर रब्ता करें और अपनी बेटी के साथ थोड़ी एहतियात से रहें, इसलिए कि मुझे ख़दशा यूँ है कि जैसे इन पे आग या कोई हादसे का मुझे एलिमेंट, कोई शक का इजहार पड़ता है अनकरीब, अल्लाह ना करे। ये तो बेहतर है कि आप नंबर डिस्प्ले हो रहे हैं उन पर रब्ता कर लें ताकि इसका सद्देबाब बर वक्त किया जा सके। और मेरी इस बात को कत्तन जो है आप नज़रअंदाज न कीजिएगा। मुस्कान बेटी के बारे में उनको आग से और हादसे से बच के रहना चाहिए। साथ साहब इन्होंने एक और सवाल पूछा था कि अपनी सोच को अच्छा कैसा किया जाए। वो तो बेटा अपनी ये तो अपने नफ्स को मारना होता है। ये कहेंगे कि कोई कोई फरिश्ता आए और आपको सिखाए, ऐसा नहीं हो सकता। अच्छा। ये तो अपने आप को खुद मारना है, अपनी तरबियत खुद करनी है। नमाज के लिए सुबह उठना है तो शैतान तो नहीं उठने देगा। आपने अपने आप को अपनी कुव्वत इरादी से ठीक होना है। इंसान अपनी सोच की अपनी कुव्वत इरादी से वैसे कुछ दिन पहले मैंने एक बड़ी ज़बरदस्त टिप दी थी तमाम नाज़रीन को कि रात को सोने से पहले 10 मिनट अपने सुबह के सारे मामूलात चेक करें, देखिए कितनी खुशगवार तब्दीलियाँ आती हैं। रात को सोने से 10 मिनट पहले अपने आपने तमाम सारा कुछ रिकॉल करना है कि आज आपने सारा दिन में किया क्या है। सुबह उठे जो नमाज मुझे देखने में व्यूअर्स सुन लो, आज आपने रात को रिकॉल करना है। हाँ, अपनी 10 मिनट अपने इस सोने से पहले दें। मैं उठा, पहला काम क्या किया, जो अच्छा काम किया उसको खुशी महसूस करें और उसको रिपीट जारी रखें, और जो का गलती होगी उस पर नदामत का एहसास दिल में आए। आप कुछ अरसे में देखेंगे आपके अंदर एक अच्छा इंसान डेवलप होना शुरू हो गया है। ठीक है। अच्छा, साथ साथ हफ्ते में 7 दिन होते हैं, आपके ख्याल में सबसे बेहतर कौन सा दिन है? ज़ाहिर है हम बहसीत मुसलमान हम जुमेरात मगरब की नमाज से लेके जुमे वाले दिन सारा दिन इसको बड़ा समझते हैं। और वैसे तो हर दिन ही हमारे लिए बाबरकत है, हर दिन की अपनी शान है, लेकिन जुमा चूँकि एक छोटी सफर के लिए साथ साथ आप कौन सा दिन समझते हैं कि बेहतर है? मैं तो ज़ाती तौर पर सैटरडे को ज़्यादा निकलता हूँ। वैसे मैंने तो आज आखिरी शो है, मैंने तो अभी जैसे शो के बाद मैंने तो निकल पड़ना है। ठीक है। नहीं, वैसे मैं पूछ रही हूँ कि सफर के लिए आपके ख्याल में कौन सा दिन बेहतर रहता है, किस दिन को कोई भी सफर करना? अल्लाह का नाम लेके जब भी शो शुरू किया जाए, कोई इसमें ऐसी बाइंडिंग नहीं है। अब किसी को कोई इमरजेंसी हो जाए तो उसे जाना है, उसे जाना ही जाना है। खुशी का मौका है, गम का मौका है, तो उससे तो जाना ही जाना है। दिन क्या, बस अल्लाह को याद करें और चल पड़े।
ٹھیک ہے. ہاں اللہ کی مدد اللہ کے تعالیٰ کو آسرے یاد پہ کریں, اور بالکل اللہ تعالیٰ کو ہر حال میں یاد کرنا چاہیے. بعض دفعہ لوگ ساتھ سب اللہ تعالیٰ کو تب یاد کرتے ہیں جب ہمیں اللہ کی ضرورت ہوتی ہے. جب ہم خوش ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کو ہم یاد نہیں کرتے. اور پھر ہم یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ جب ہم نے اللہ تعالیٰ کو ضرورت کے تحت یاد کیا تو پھر اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے وہ ہماری سنیں یا نہ سنیں. جب ہم اللہ تعالیٰ کو ہر حال میں اپنے ساتھ رکھیں گے, ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں گے, تو ان شاء اللہ تعالیٰ ہر حال میں ہمارا ساتھ دیں گے. ساتھ ساتھ میں بالکل ٹھیک کہہ رہی ہوں کہ غلط کہہ رہی ہوں؟ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. یو آر مور انٹیلیجنٹ دین مائی ایکسپیکٹیشن. مجھے خوشی ہے کہ میرے ساتھ جو ہوسٹ ہے وہ ماشاءاللہ کافی زیادہ علم رکھتی ہے, اور خاص طور پر کل جو انہوں نے قرآن پاک کی آیت پڑھی, اور جو پچھلے کچھ عرصے سے ہم پروگرام کر رہے ہیں, جو میں نے انہیں اچھی باتیں سکھائی ان پہ عمل کیا, اور یہ بینیفیشری ہیں, یہ آن ایئر ایڈمٹ بھی کیا تھا. تو میں بھی آپ لوگوں سے یہی کہتا ہوں کہ آپ لوگ بھی میرے ساتھ قربت بڑھائیں. یہ عروج ٹی وی نے یہ سارا فورم آپ کے لیے سیٹ کیا ہے, وداؤٹ ہیزیٹیشن. آن ایئر بات کریں, آف دا ایئر بات کریں, انشاءاللہ یہاں سے آپ کو اللہ کی رحمت سے فلاح ملے گی. انشاءاللہ آپ کے لیے آسانیاں ہوں گی, آپ کی مشکلات حل ہوں گی, کیا کہتے ہیں جی, ذہنی اور قلبی سکون آپ کو ملے گا انشاءاللہ تعالیٰ. ساتھ صاحب اس وقت ہمارے ساتھ کالر ہیں. ویلکم جی. ہیلو ہلو جی, السلام علیکم. ہلو جی السلام علیکم. وعلیکم. ٹی وی کی آواز بند کر دیں. ہیلو, کال ڈراپ ہو گئی. صاحب آپ نے آج ریکویسٹ کی تھی کہ, اور میں بھی اپنے کالرز کو ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ جب بھی آپ ہمیں کال کریں آپ اپنے ٹی وی کا والیوم سلو کر دیں. اگر آپ کو اپنے فون سے صحیح آواز نہیں آ رہی, لیکن آپ ٹی وی کا والیوم اتنا کھولا کریں کہ آپ سن سکیں. یہ نا ہم تک ہماری آواز جو ہے ریپیٹ ہو کے ہمیں دوبارہ سنائی دے رہی ہوتی ہے, ہمیں صحیح طرح سمجھ میں نہیں آتی. اسی طرح آپ کے جو ہے کال ڈراپ ہو جاتی ہے. اتنی مشکل سے آپ کی کال ہمارے پروگرام میں ملتی ہے. آپ کو پتا, آپ لوگ اتنے سارے کالرز ہمارے ساتھ کیوں میں ہوتے ہیں, آپ اتنے لکی ہوتے ہیں کہ آپ کی کال مل جاتی ہے, اور کال ملنے کے ساتھ آپ لوگ کام ہی ایسے کرتے ہیں کہ کال ڈراپ ہو جاتی ہے. اور آپ کو ناظرین یہ بتائیں کہ یہاں جو ہمارا یہ سیٹ اپ لگا ہوتا ہے, یہاں کا ساؤنڈ سسٹم اتنا اسٹرانگ ہوتا ہے کہ آپ کے ٹی وی کا والیوم آپ سے زیادہ ہمیں چلیں جی. ساتھ صاحب اس وقت ہم ہمارے ساتھ ایک اور کالر جی ویلکم کال لیتے ہیں. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہی ہیں؟ سعدیہ. سعدیہ بات کر رہی ہیں؟ کل کال ڈراپ ہو گئی تھی نا. اچھا ہاں. سعدیہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میرپور سے بات کر رہی ہوں. میرپور سے بات کر رہی ہیں. اچھا جی, ٹھیک ہے. تو سعدیہ آپ کی عمر کتنی ہے؟ جی آپ کی عمر کتنی ہے اندازاً؟ میری عمر 22 سال. کل بھی میں نے کال کی تھی تو کال ڈراپ ہو گئی تھی. چلیں جی, کال ڈراپ ہو گئی تھی, کوئی بات نہیں. آج آپ کی کال پھر سے مل گئی ہے. آج بھی ہم آپ کو بتا دیں گے. اپنے والد صاحب کا نام بتائیے. اپنے والد کا نام بتائیے. محمد محمد نیاز. ہاں محمد نیاز. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. سوال کیا آپ کا؟ جی کیا پوچھنا ہے آپ نے؟ میں نے وہ کل بھی ڈسکس کی تھی کہ میرے رشتے آتے ہیں, ٹھیک ہے, تو وہ ہوتے ہی نہیں ہے. ہاں بھی ہو جاتی ہے, وہ لوگ مجھے کم بھی کر لیتے ہیں, پھر پتہ نہیں کیا مسئلہ ہو جاتا ہے کہ وہ بات جو ہے کمپلیٹ ہوتی ہے. دیکھیں میں نے کل, میرے ساتھ ایسا ہی ہوتا ہے. بیٹا آئندہ نہیں ہوگا. کل بھی میری آپ سے بات ہوئی تھی اور ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ کے پاس 1 2 3 نہیں کئی رشتے آپ کی طرف آئے ہیں, اور کم از کم 2 رشتے تو آپ کے پرسنل علم میں بھی ہیں. یہ کل بھی میں نے آپ کو بات بتائی تھی, اور میں نے آپ سے کہا تھا کہ یاد آئی نا میری بات آپ کو کہ انشاءاللہ تعالی. میں نے جو ہے نا لائٹ یہاں چلی گئی تھی تو میں آپ کی نہیں سن سکی تھی. اچھا نہیں, ہمارا بیٹا پروگرام رات کو 2 بجے بھی ریپیٹ ہوگا اور کل دوپہر 12 بجے بھی ریپیٹ ہوگا. آپ بآسانی دیکھ سکتے ہیں. مجھے آپ پہ, میں آپ کو ان کے لیے کہہ سکتی ہوں, مجھے آپ پہ اتنا یقین ہے, میں نے آپ کی باتیں سنی ہیں. بڑی مہربانی. میں نے آپ کو ایسے سمجھ لیا کہ جیسے ہوتا ہے نا کہ بندہ کسی پہ پورا اعتماد کرتا ہے کہ یہ میرا. آپ میری بیٹی ہیں, آپ میری بیٹیوں کی طرح ہیں. تو مجھے آپ پہ پورا یقین ہے. میں نے آپ کو کال کی ہے, اس لیے میں کافی دیر سے ٹرائی کر رہی تھی, تو پلیز میرا مسئلہ سالو کریں, کیونکہ مجھے آپ پہ اس طرح یقین ہے جس طرح ایک بیٹی کا پورے باپ پہ ہوتا ہے. بالکل آپ میری بیٹیوں کی طرح ہیں. سب میری بیٹیاں, ماں, بہن سب اسی طرح مجھ پہ اعتماد کرتے ہیں.
میں، اور یہ جو ہے نا ان چیزوں کو مانتی نہیں تھی، اور میں نے آپ کی باتیں سنی کہ اس دن گیا تو مجھے اپنے بہت زیادہ اعتماد اور یقین ہو گیا کہ آپ جو کہو گے میرے بہتری اور میرے فائدے کے لیے کرو. انشاءاللہ تعالی. اب آپ نے مجھ سے 2 وعدے کرنے ہیں آپ نے، ٹھیک ہے؟ جی ایک تو آپ نے غصے پہ کنٹرول کرنا ہے، ٹھیک ہے، اور دوسرا جو ہے نا پروگرام کے بعد میرے ساتھ بات کرنی ہے، جو نیچے دیے گئے نمبر ہے ان نمبروں پہ میرے ساتھ بات کرنی ہے. یہ آپ کا پرابلم چٹکیوں میں انشاءاللہ تعالی حل ہوگا. آپ نے مجھے باپ کہا ہے نا، تو میں اب آپ کو باپ بن کے دکھاؤں گا انشاءاللہ تعالی، ٹھیک ہے؟ میرے ابو نہیں ہیں، ٹھیک ہے. آپ فکر نہ کریں، میں بھی آپ کے باپ کی جگہ ہوں. میری جو بڑی بیٹی ہے آپ سے بڑی ہے. پروگرام ختم ہونے کے بات ابھی نہیں، پروگرام ختم ہونے کی کتنی دیر بعد میں آپ کو کال کروں؟ 20-25 منٹ کے بعد کر لیجیے گا. چلو ٹھیک ہے. تھینک یو تھینک یو. مجھے پوری امید بھی ہے کہ آپ میرا مسئلہ ضرور انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے بہت جلد آپ کا مسئلہ حل ہوگا انشاءاللہ تعالی. انشاءاللہ تعالی ضرور حل ہو جائے گا، بالکل پریشان نہ ہو. آپ کو امید ہے حد سے زیادہ. اللہ آپ کو خوش رکھے. السلام علیکم. بہت بہت میں شکریہ. آپ کو کال کروں گی، ٹھیک ہے. تھینک یو. ٹھیک ہے جی. ساتھ ساتھ دیکھیں یہ لوگ آپ پہ کتنا ٹرسٹ کرتے ہیں اور آپ کی بہت رسپیکٹ کرتے ہیں. آپ ان کو بتاتے ہیں ان کے مسئلے کا حل، اور انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ بھی آپ کا ساتھ دیتا ہے اور ان کا جو مسئلہ ہے ضرور حل ہو جائے گا. اور کافی سارے لوگوں کا ہم مسئلہ حل کر چکے ہیں. اللہ کا شکر ہے سعدیہ، میں کبھی نہیں یہ کلیم کیا کہ لاکھوں کی تعداد میں، لیکن ہزاروں کی تعداد میں لوگ ایسے ہیں جو بینیفیشریز میں ہیں. ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک وسیلہ بنایا ہے. بالکل وسیلہ بنایا، اور اس کا احسان، اس کا کرم ہے کہ میری 26-27 سال کی ریاضت جو ہے اب وہ کام آ رہی ہے. اور میں تو ایک خوش قسمت ہوں، اللہ کا شکر ہے مجھے اللہ تعالیٰ نے ہر چیز سے نوازا ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ یہی بینیفٹس ہیں دوسروں تک بھی جائیں. اسی لیے میں بار بار کہتا ہوں کہ پراپرلی کال کریں. کال نہیں ہو سکتی تو نچلے دیے گئے نمبروں پہ رابطہ کریں. آپ کے لیے آسانیاں، سہولت، خوشیاں منتظر ہیں. صرف فرق ایک تھوڑی سی کال کا رہ گیا ہے. کال کریں، انشاءاللہ آپ کے مسائل حل ہوں گے انشاءاللہ تعالی. انشاءاللہ تعالیٰ ضرور حل ہو جائیں گے. آپ کیوں نہیں گواہی دیتی جی؟ ہاں ساتھ ساتھ آپ بھی میں کوئی تو دیکھ ہمیشہ لائیں. آپ کے ساتھ ہوتی ہوں، اور میں ان کو یہی کہتی ہوں، اپنے ویئرز کو کتنی دفعہ کہتی ہوں کہ جو کالرز ہیں وہ ساتھ صاحب کو کال کریں. انشاءاللہ تعالیٰ ساتھ صاحب ان کو ان کے مسئلے کا حل بتائیں گے، اور اللہ تعالیٰ کی رحمت سے اللہ تعالیٰ اپنا کرم کرے گا، آپ کا مسئلہ ضرور حل ہو جائے گا. لیکن شرط یہ ہے کہ آپ کو جو تسبیح بتائی جائے، اور 5 وقت کی آپ نے نماز تو بالکل پڑھنی ہے، کیونکہ بعض لوگ ہوتے ہیں نماز نہیں پڑھتے. نماز پہ توجہ دیں، نماز 5 وقت کی پڑھیں، اور جو ساتھ ساتھ تسبیح بتاتے ہیں وہ ضرور کیا کریں، وقت پہ کیا کریں. ویسے کیا کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا مسئلہ ضرور حل ہو جائے گا. جی ساتھ صاحب، اب آپ کو میں ایک بات بتا رہا ہوں، آپ نے نماز کی بات کی تو مجھے یاد ہے قدرت اللہ شہاب صاحب کی شعراء افاق کتاب شہاب نامہ، انہوں نے اس میں لکھا ہے اگر کوئی شخص وظائف بے پناہ کرتا ہے اور نماز نہیں پڑھتا تو اس کی مثال یوں ہے کہ جیسے آپ نے بیج تو زمین میں بے موسمی بیج دیا، اور نہ تو اس پہ کھاد ڈالی، نہ اس میں پانی ڈالا، اور توقع کر کے بیٹھیں کہ اس میں سے اللہ تعالیٰ رزق اور گندم اگائے گا، تو یہ ناممکن ہے. لہٰذا آپ کے وظائف کے لیے آپ کا نمازی ہونا، باشرہ ہونا، توحید پرست ہونا انتہائی ضروری ہے. بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جو نماز نہیں پڑھتے، یعنی توحید پرست تو ہوتے ہیں، اللہ کو مانتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کے احکامات یعنی 5 وقت کی نماز، قرآن پاک کی تلاوت، اس قسم کے کام سے مجبوری ہے یا عادت میں شامل نہیں ہے، تو وہ پھر وہ ذمہ داریاں ہمارے پہ ڈالتے ہیں. جی. تو ایسے حالات کے لیے بہتر ہے کہ ہمارے ساتھ رابطہ کر لیں. وہ پھر ہم ان کو وظائف بتا دیتے ہیں کہ یہ چلے، یہ ان کو کوئی ایسا عمل بتا دیتے ہیں. ساتھ ساتھ میں آپ سے سوال پوچھنا تھا، لیکن ہمارے ساتھ کالر موجود ہیں، کال لیتے ہیں. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہی ہیں؟ میں امبر بول رہی ہوں راولپنڈی سے. امبر بات کر رہی ہیں راولپنڈی سے. جی امبر، اپنے بارے میں پوچھنا ہے. جی میں نے اپنے بارے میں پوچھنا ہے. اپنے والد کا نام بتائیں. میرے والد کا نام ہے محمد احسان. محمد احسان، ٹھیک ہو گیا. اور آپ کی عمر کتنی ہے اندازاً؟ 21 سال. 21 سال، گڈ ہو گیا. بتائیے کیا پوچھنا ہے. میں نے یہ پوچھا تھا مجھے ارینج میرج ہوگی کہ لو میرج ہوگی، اور دوسرا یہ ارینج میرج ہوگی کہ لو میرج ہوگی. اچھا، یہ مجھے باہر جا سکوں گی. باہر بھی جانا چاہتی ہیں؟ اچھا ٹھیک ہے. کوئی رشتہ آیا ہوا ہے؟ کوئی رشتہ آیا ہوا ہے؟ جی آیا ہوا ہے. نو میم، آیا ہوا تو نہیں ہے، لیکن ہو سکتا ہے ان دنوں میں آ جائے. لیکن میں اس رشتے کے بارے میں یہ کہنا چاہتی تھی کہ ہو سکتا ہے میں بھی آ جائے، لیکن مجھے وہ کچھ سر سے بات کرنی تھی کہ آیا جاؤں، ہو جائے گا کہ نہیں ہوگا، ارینج ہوگی کہ لو ہوگی.
میری بیٹا اب آپ جو ہے نا میں آپ کو جواب دیتا ہوں, اس کے علاوہ تو اور کوئی سوال نہیں آپ کا؟ نو میم. امبر میں آپ سے ایک سوال پوچھ لوں؟ جی آپ نے پوچھا ارینج میرج ہوگی کہ لو میرج ہوگی, ہے آپ کی نظر میں کوئی ایسا رشتہ جسے آپ چاہتی ہیں کہ میرج ہو جائے آپ کی؟ جی میم. کوئی آپ کا کوئی ایسا رشتہ ہے آپ کی نظر میں جسے آپ پسند کرتی ہوں اور آپ اس کے ساتھ شادی کرنا چاہتی ہیں؟ میم دل کا کیا ہے, دل تو چھوٹی سی چیز سے ہی آ جاتا ہے. That's enough. That's enough. ٹھیک ہے جی, That's بہت enough. بہت شکریہ. دل کی اگر سنو گے نا تو مار جاؤ گے. ہائے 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 ہائے. ٹھیک ہے جی, بہت امبر بیٹی آپ جا کے نا ٹی وی سوئچ آن کیجئے, میں بھی آپ کو جواب دیتا ہوں. جی سر. Thank اوکے you, جی, thank you. تھینک یو جی ساتھ صاحب. سر یہ جب میں آپ کو بتا رہا تھا کہ ان کی نظر میں رشتہ ہے, ان کی نظر میں ایک ہے, آپ پھر چھیڑخانی کر رہی تھی ان کے ساتھ. یہ جب بایو ڈیٹا آپ دے دیتے ہیں تو میرے پاس معلومات آ چکی ہوتی ہے, ان کی علم میں رشتہ ہے. ہاں میں اب بیٹی بتاتا ہوں, جہاں آپ چاہتے ہیں انشاءاللہ وہاں ہو جائے گا, لیکن بہتر یہ ہے کہ آپ کمپیٹیبلٹی جو ہے وہ دیکھ لیں, کیا وہ آپ کے لیے سوٹیبل ہے کہ نہیں ہے. آپ جو ہے ہمیں جو نچلے دیے گئے نمبر ہے ان پہ بتائیں, اس کا پورا نام بتائیے اور اس کے والد اور والدہ کا نام بتائیں, شہر کا نام بتائیں, اور باقی آپ نے کہا کہ آپ باہر جا پائیں گی, تو ہاں واضح اشارے ہیں, آپ باہر جا سکتی ہیں, لیکن نچلے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں, اور کافی آپ کے لیے آسانیاں اور سہولتیں منتظر ہیں. فرق ہے تو چند روپے کی ایک کال کا ہے. ہاں ٹھیک ہے. اچھا ساتھ صاحب جلدی سے ٹپ دے دیں. ہاں ناظرین سنیے, یہ فیض عام ہے, یہ آپ خود بھی سنیے اور دوسروں کو بھی بتائیے. لاہور جیسے شہر میں ٹریفک کا بہت برا حال ہے. جہاں کہیں ٹریفک جیم ہو 7 مرتبہ پڑھیں یا مومیتو, میم میم یہ تے, یا مومیتو 7 مرتبہ پڑھے, 1 دفعہ 2 دفعہ 3 دفعہ 5, جتنی بھی بدترین ٹریفک جیم ہوگی کھل جائے گی اللہ کی رحمت سے. خود بھی فائدہ اٹھائیں, دوسروں کو بھی بتائیں, سب کے لیے فائدہ ہوگا. اور آپ لوگ حیران ہو گئے یہ ٹریفک جیم تھی, کھلنے کا چانس ہے, کیسے کھل گئی ہے. خود بھی دوسروں کو درود شریف پڑھنا ہے؟ نہیں کچھ بھی نہیں, اتنا ٹائم ہی نہیں ہوتا. صرف 7 مرتبہ یا مومی تو پڑھیں اور پڑھتے جائیں. 7 مرتبہ پڑھا, پھر وقفہ ڈالیں, نہیں کھلی پھر پڑھیں, انشاءاللہ بہت جلد ٹریفک کھل جائے گی. اور یہ فیض عام ہے, سب کو بتائیے. اور یاد رکھیے یہ ہمیں اس ویک کی ہماری لاسٹ ایپیسوڈ ہے. نیکسٹ ویک جب حاضر ہوں گے تو پھر ایک نئی ٹپ آپ کو دیں گے انشاءاللہ تعالی. چلیں جی ٹھیک ہے. ساتھ صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اتنی زبردست ہمارے ویئرز کو ٹپ دی, اور اسپیشلی مجھے بھی یہ ٹپ مل گئی ہے, اس کا فیض حاصل ہو گیا, کیونکہ مجھے تو ٹریفک کا بہت زیادہ سامنا کرنا پڑتا ہے. ٹریفک جو اکثر بلاک رہتی ہے, لاہور میں تو بہت زیادہ بلاک رہتی ہے, کراچی میں بھی بلاک رہتی ہے. یہ ہم سب ویئرز کو جو ہے یقیناً وہ چاہتے ہوں گے, وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہر جگہ ہر مقام پہ وہ اپنے ٹائم پہ پہنچے, لیکن ٹریفک کی وجہ سے پہنچ نہیں پاتے. یا مومیتو جو ساتھ صاحب نے بتایا اسے 7 مرتبہ پڑھیں, ٹریفک جو ہے کھل جائے گی. اسی کے ساتھ آپ نے اجازت دینی ہے اپنی ہوسٹ سعدیہ وارث کو اور ماہر روحانیات جناب سعد اختر صاحب کو. انشاءاللہ تعالی اگلے ہفتے پھر 4 بجے آپ سے ملاقات ہوگی ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. اگلے ہفتے بھی اسی طرح آپ کی لیں گے لائیو کالز اور آپ کو بتائیں گے آپ کے مسائل کا حل. ہمیں اجازت دیجیے, اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.